خواجہ خواجگاں حضرت غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ کا عرش شریف مبارک ہو، حضرت اپنے خیالات سے مریدین و محبین کو مستفید فرمائیں۔ اللہ تبارک و تعالی خواجہ خواجگان خواجہ معین الدین چشتی سنجری اجمیری سلطان الہند غریب نواز جو اس باب سما غریب نواز ہے، اور غریب نواز ہی نہیں بلکہ شاہان زمانہ کا بھی گزر انہیں کے در سے ہوتا ہے، ان کا عرس مبارک قادری برکاتی رضوی چشتی سہروردی تمام اہل سنت و جماعت کو مبارک ہو۔ اللہ تبارک و تعالی حضور خواجہ خواجگان خواجہ معین الدین چشتی سنجری اجمیری رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کہ عرصے سراپا قدس کی برکتیں تمام اہل سنت والجماعت کو، مسلمانان عالم کو اور ساری دنیا کو ان کی برکتیں عطا فرمائے، اور ان کی برکتیں جو عام ہیں اللہ تبارک و تعالی ان کو عام تر فرمائے، اور آپ معین الدین ہیں، دین کے مددگار ہیں، اللہ تبارک و تعالی اس نام کی برکت کا اثر ہم اہل سنت والجماعت پر یہ ڈالے کہ ان کے طفیل میں ان کی برکت سے ان کے نام لیوائی اور ان کی نیاز مندی کی برکت سے ہمارا عقیدہ محفوظ رہے، اور دنیا و آخرت میں ہم ہر بلا سے ہر آفت سے محفوظ رہے۔